قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران عزیز محترم خواتین قرآن پاک کی سورہ زبر اس کی آیت نمبر 46 چل رہی ہے یہ آیت یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا قل اللہم فاطر السماوات والارض اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ یوں کہیے یہ کہہ کر دعا مانگیے اللہم فاطر السماوات والارض اے اللہ پیدا کرنے والے آسمانوں کے والارض اور زمین کے عالم الغیب والشہادہ اور غیب کے جاننے والے اور چھپی بھی چیزوں کے جاننے والے اور موجود چیزوں کے جاننے والے انت تحکم بین عبادک آپ ہی فیصلہ فرمائیں گے بندوں کے درمیان فی ما کانوا فیہ یختلفون جس میں کہ وہ لوگ اختلاف کیا کرتے تھے یہ جو آیات ہے جو میں نے ابھی تلاوت کی آپ کے سامنے ترجمہ پڑھا یہ سورہ زمر کی آیت نمبر 46 ہے اور یہ وہ آیت ہے جس کے بارے میں حضرت سعید بن جبیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھ کو کلام پاک کی ایک ایسی آیت معلوم ہے کہ اس کو پڑھ کر آدمی جو دعا کرتا ہے قبول ہوتی فرماتے ہیں حضرت سعید بن جبیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے قرآن کریم کی ایک ایسی آیت معلوم ہے کہ اس کو پڑھ کر آدمی جو دعا کرتا ہے قبول ہوتی ہے پھر یہ آیت تلاوت کی اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون حضرت سعید بن جبیر ان کو حجاج بن یوسف نے قتل کر دیا تھا سعید بن المسیب اور سعید بن جبیر اور لمبا واقعہ ہے میرے دادا حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ کی کتاب ہے دو شہید کے نام سے وہ انہی دونوں بزرگوں پر لکھی
حضرت سعید بن مسیب اور حضرت سعید بن جبیر، اور ان کو حجاج بن یوسف نے قتل کیا تھا. حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کے میں نے ملفوظات میں پڑھا، حضرت نے لکھا کہ جب حجاج بن یوسف کا انتقال ہوا تو کسی نے خواب میں حجاج بن یوسف کو دیکھا اور پوچھا کہ تم تو اتنے ظالم انسان تھے، تمہارے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ کیا؟ تو حجاج نے جواب دیا کہ مجھ کو ہر قتل کے بدلے میں ایک مرتبہ قتل کیا گیا، مجھ کو ہر قتل کے بدلے میں اللہ نے ایک مرتبہ قتل کیا، لیکن سعید بن جبیر کے قتل کے بدلے میں 70 مرتبہ قتل کیا گیا. تو یہ وہ اونچے درجے کے تابعی ہیں جو یہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی ایک ایسی آیت معلوم ہے کہ آس اس کو پڑھ کر انسان جو دعا کرتا ہے قبول ہوتی ہے، پھر یہ آیت تلاوت کی. قل اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون. یہ سورہ زمر پارہ نمبر 24 ہے، آیت نمبر 46 ہے، اس کو یاد کر لیجئے گا. یہ کلام پاک کی یہ جو آیتیں ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ ہر دعا کو قبول فرماتے ہیں، لیکن بعض آیتیں وہ ہوتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بس پتہ نہیں کیا رحمتیں متوجہ ہو جاتی ہیں، اور کیا اللہ تعالیٰ کو وہ آیتیں پسند ہے اور کیا ان کی تاثیر ہے، بندہ تو مانگنے کا پابند ہے. اسی طرح ایک آیت آتی ہے کلام پاک کے اندر، وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ. یہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا اس وقت پڑھی تھی، یہ آیت اس وقت پڑھی جب خندق کھود رہے تھے، غزوہ خندق کے موقع پہ، اور حضرت سلمان خندق جب کھود رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10-10 آدمیوں کی جماعت بنا دی تھی کہ آپ اتنی خندق کھودیں، اتنی آپ کھودیں، اتنی آپ کھودیں. مشکل وقت تھا، تکلیف دہ وقت تھا. صحابہ کرام فرماتے کہ اتنا مشکل وقت ہمارے اوپر کبھی بھی نہیں آیا، کیونکہ دشمن ہمارے گھر پہ حملہ آور ہو گیا تھا، اور جن سے ہمارے معاہدے تھے امن کے، حلیف ہونے کے، وہ ہمارے سے غداری کر چکے تھے، یہودی. تو ہم بڑی تکلیف میں تھے، سردی سخت تھی اس زمانے میں. تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے حصے میں جو حصہ زمین آیا خندق کھودنے کے لیے، اس میں ایک ایسی چٹان آ گئی کہ وہ کسی سے نہیں ٹوٹتی تھی، 10 کے 10 نے ایٹی چوٹی کا زور لگا لیا، ٹوٹتی نہ تھی. اور حضرت سلمان فارسی ہی مشورہ دینے والے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یا رسول اللہ، ہمارے فارس میں ہم لوگ جب دشمن ہمارے اوپر حملہ آور ہوتا ہے تو ہم اپنے فصیلوں کے آگے خندقیں کھودتے ہیں. آپ کو یہ مشورہ بڑا پسند آیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ نے حضرت سلمان فارسی کے اس مشورے کو قبول کر کے یہ فیصلہ فرمایا کہ خندق کھودی جائے گی. اور اللہ کا کرنا ہوا کہ حضرت سلمان فارسی کے حصے میں ہی چٹان آ گئی جو ٹوٹتی نہ تھی. سب نے 10 کے 10 ساتھیوں نے بے محنت کر لی، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے، ٹوٹتی نہ تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، جا کر اطلاع کی کہ یا رسول اللہ یہ مسئلہ پیش آ گیا، آپ اگر دیکھیں کیا ہوا. آپ چلے، آپ اترے، اتر کر آپ نے پہلی کدال ماری اور یہ آیت پڑھی، وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. یہ آیت پڑھی، پڑھ کر کدال ماری، روشنی نمودار ہوئی، چٹان کا حصہ ٹوٹ گیا. پھر آپ نے دوسری آیت پڑھی اور پوری پڑھی، وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ. پھر روشنی نکلی اور پھر چٹان کا ایک حصہ ٹوٹ گیا. پھر آپ نے تیسری کدال ماری اور چٹان پوری ٹوٹ گئی. آپ باہر نکلے چٹان سے، اس گڑھے سے جہاں پہ وہ چٹان تھی، اور حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، آپ جب کدال مار رہے تھے میں نے روشنی نکلتے ہوئے دیکھی،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا واقعی تم نے روشنی نکلتے ہوئے دیکھی تھی؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ. فرمایا میں نے بھی دیکھی تھی. مجھ کو پہلی جب روشنی نکلی تو مجھ کو کسرا کے محلات دکھائے گئے, فارس سپر پاور طاقت. پھر دوسری روشنی نکلی تو رومیوں کے محلات دکھائے گئے, قیصر اس کی طاقت. اور مجھ کو یہ بشارت دی گئی کہ آپ کی جماعت کے لوگ ان سپر پاور طاقتوں کو فتح کریں گے, ان بڑی بڑی طاقتوں کو فتح کریں گے. تو بعد میں منافقین نے بہت مذاق اڑایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی, صحابہ کرام کا بھی, نعوذ باللہ. اور کہا کہ حالت تو دیکھو اپنی, کہ سردی سے ٹھٹر رہے ہو, مٹی میں اٹے ہوئے ہو, کھانے کو کچھ نہیں, پیٹوں پہ پتھر بندھے ہوئے. فاقے سے تھے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کئی کئی وقتوں کے, اور خواب دیکھ رہے ہو قیصر و کسرا کی فتوحات کے, حالت تو اپنی دیکھو. لیکن اللہ کا وعدہ سچا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ سچا, صدق اللہ و رسول. دنیا نے دیکھا, جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا زمانہ آیا تو انہی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے جا کر کسرا کو بھی فتح فرمایا اور انہوں نے قیصر کو بھی فتح کیا. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرف القرآن میں لکھا, حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے, کہ یہ جو آیت ہے وتمت کلمۃ ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلماتی, اس کو پڑھ کر دعا مانگنا یہ مجرب ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی آیت کو پڑھ کر وہ کدال ماری تھی تو پتھر ٹوٹ گیا تھا, جو دس صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے نہیں ٹوٹ پا رہا. یہ میں اب دیکھ کے بتا دوں گا. تو یہ آیت جو ہے یہ جو ہے یہ مجرب عمل ہے دعا قبولیت دعا کا. اسی طرح قل اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کنت فیما کانوا فیہ یختلفون. ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اللہ, یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کے عناد سے, ان کی دشمنیوں سے, ان کی باتوں سے سخت رنجیدہ ہو جاتے تھے. دیکھو ایک انسان کو جب کوئی ہر وقت برا بھلا کہتا رہے گا, اور برا بھلا نہیں بلکہ طرح طرح کی انتقامی کاروائیاں ان کے ساتھ, ان کے خاندان والوں کے ساتھ چلتی رہیں گی, تو انسان عاجز آ جاتا ہے. ایک دن نہیں, دو دن نہیں, سالوں پر محیط یہ معاملہ تھا. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ رنجیدہ ہوتے, بہت زیادہ محزون اور مغموم ہوتے, تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ آپ اللہ سے یہ آیت پڑھ کر دعا مانگا, یہ دو آیت پڑھا کریں. آیت کا مطلب یہ ہوا کہ اے اللہ, آپ پیدا کرنے والے آسمان کے, آپ پیدا کرنے والے زمین کے, غیب کی باتوں کو بھی آپ جاننے والے, موجودہ باتوں کو بھی آپ جاننے والے, آپ ہی فیصلہ کیجئے گا میرے اور میرے انت تحکم بین عبادی کا, آپ ہی فیصلہ کریں گے میرے اور بندوں کے درمیان. فیما کانوا فیہ یختلفون, ان چیزوں میں جن میں میرا اور ان کا اختلاف ہے. وہ کہتے تھے کہ بتوں کو ہم چھوڑ نہیں سکتے, ہم بتوں کی پوجا پاٹ کو ختم نہیں کر سکتے, ہم ایک اللہ کو مان نہیں سکتے, ہم آپ کو اللہ کا نبی نہیں مانتے, ہم قرآن کو اللہ کا قرآن نہیں مانتے, اللہ کی کتاب نہیں مانتے. اس میں اختلاف تھا, نہ وہ جنت کو مانتے, نہ وہ دوزخ کو مانتے, نہ وہ عذاب قبر کو مانتے. وہ تمام چیزیں جو انسان کی بنیاد ہیں ایمان کی, ان کو وہ مانتے نہیں تھے. تو اس پر اللہ رب العزت نے, اور اس پر وہ بحث کرتے تھے, تو اس پر اللہ رب العزت نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بسافہ یہ آیت پڑھا کر, ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض جميعا, ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب یوم القیامہ. فرمایا کہ یہ جو آیت میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, حضرت مسلم شریف کی ایک روایت آتی ہے, حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ راوی ہیں, وہ فرماتے کہ میں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے یہ دریافت فرما کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کی نماز یعنی تہجد کو کس چیز سے شروع فرماتے تھے.
حضرت عبد الرحمن بن عوف نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے سوال کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو تہجد کے لیے کھڑے ہوتے تو رات کو تہجد کا کس چیز سے شروع کرتے تھے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ جب آپ تہجد کی نماز کو اٹھتے تھے تو یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل فاطر السما، پھر یہ آیت پڑھی، فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون اہدنی لما اختلف فیہ من الحق باذنک انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم، یہ انہوں نے فرمایا. تو چنانچہ یہ جب آیت نازل ہوئی تو یہ در حقیقت تسلی کے لیے تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کو. ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض، پھر آگے اللہ رب العزت بیان فرماتے ہیں کہ کافر لوگ جو اللہ کے حکموں کی مخالفت کر رہے ہیں، ایمان نہیں لے کر آتے، ابھی تو دنیا میں چل پھر رہے ہیں، دنیا میں تو کافر بھی چل پھر رہا ہے، مسلمان بھی چل پھر رہا ہے، اللہ کو ماننے نہ ماننے والے سبھی عیش و آرام میں ہیں، اپنی زندگی کے کام کرتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، رہتے سہتے ہیں. لیکن فرمایا کہ اگر ولو ان للذین ظلموا، اگر یہ کافر لوگ جنہوں نے ظلم کیا، جنہوں نے کفر کیا، وہ جان لیں کہ جو کچھ بھی زمین میں ہے اور اتنا ہی، یعنی جتنی دولت اللہ نے زمین میں رکھی ہے پوری زمین کے اوپر، اتنی ہی مزید بھی اور شامل کر لو، تو اپنی جان چھڑانے کے لیے، اپنے فدیہ دینے کے لیے کہ ہمیں عذاب سے بچا لو، سب کچھ دینے کے لیے تیار ہو جائے. صرف یہ نہیں ہے کہ اپنے پاس جو دولت ہے، بلکہ پوری زمین، کرہ ارض کی ساری دولت، اس سے مزید اتنی ہی دولت، اگر ان لوگوں کو اپنے عذاب کا پتہ چل جائے تو وہ اس کو دینے کے لیے تیار ہو جائے. اتنا بڑا عذاب ہے اللہ کا. ولو ان للذین ظلموا، اگر وہ لوگ جان لیں جن لوگوں نے کفر کیا، ظلم کیا، کہ جو کچھ کے زمین میں ہے سارا کا سارا، اتنا ہی اور، لفتدو بھی من سوء العذاب، تو فدیے میں دے دیں گے اس برے عذاب سے بچنے کے لیے قیامت کے دن. وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، اور اللہ کی طرف سے وہ چیزیں دیکھیں گے جس کا ان کو گمان بھی نہیں تھا، ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اللہ کی طرف سے کیسی پکڑ آنے والی ہے، اللہ کی طرف سے کیسی ان کے سامنے معاملہ پیش آنے والا ہے، ان کو پتہ بھی نہیں تھا. اور اللہ تعالی سے ان کو جو معاملہ پیش آئے گا، وہ تو سمجھ رہے تھے جس طرح دنیا میں ہر معاملے سے نکل جاتے ہیں، ہر پریشانی سے نکل جاتے ہیں، وہاں پر بھی نکل جائیں گے. یہ عذاب کیوں ہوا؟ اس لیے ہوا کہ آخرت کے منکر تھے، پھر اس میں بھی اس بات کے مدعی تھے کہ ان کو آخرت میں بھی عزت ملے گی. وہ یہ کہتے تھے، یہ بھی انسان کے اندر بڑی غلط فہمی ہے، اللہ تعالیٰ نے غلط فہمی کافروں کی تو بتائی، لیکن یہ غلط فہمی ہمارے ہاں لوگوں کی بھی ہے. کافروں کی اللہ تعالیٰ نے غلط فہمی بتائی کہ جن لوگوں کے پاس اللہ نے جن کافروں کو بڑا بڑا رئیس بنایا، بڑا دولت مند بنایا، وہ یہ کہتے تھے کہ جس طرح ہم دنیا میں بحیثیت ہیں، حیثیت والے ہیں، آخرت میں بھی اسی طرح عزت ہمیں ملے گی. یہ مطلب ہے اس آیت کو. وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ وَبَدَا لَهُم سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، اور ان کو سامنا پیش آئے گا اللہ کی طرف سے ان چیزوں کا جس کا ان کو گمان بھی نہیں تھا. وہ سمجھتے تھے کہ ہم دنیا میں اگر منکر ہیں، اس کے باوجود ہمیں دنیا مل رہی ہے، دولت عزت مل رہی ہے، تو وہاں پر بھی ملے گی. یہ غلط فہمی ان کی دور ہو جائے گی جب وہ اللہ کی بارگاہ میں پہنچیں گے کہ ہاں ہمیں یہاں پر عزت نام کی کوئی چیز میسر نہیں. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں، عجیب ہمارا حال ہے، یہ ہم سب کا ایک مشترکہ خرابی ہے کہ دیکھو جن لوگوں کو دنیا میں دولت مل رہی ہوتی ہے نا، یا کوئی عزت مل رہی ہوتی ہے، یا کوئی شہرت مل رہی ہوتی ہے، یا کوئی اور ایسا ان کا پاس کوئی اچھی چیز آ جاتی ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سے بہت خوش ہے اور اس وجہ سے ہمیں یہ دنیا کی چیزیں مل رہی ہیں. بھائی دنیا کی چیزیں تو اللہ نے فرعون کو بھی بہت دی، قارون کو بھی بہت دی، بڑے بڑے نامور رؤساء مشرکین مکہ بعد میں ہر زمانے میں
بڑے بڑے کافر گزرے جن کے پاس بے تحاشا دولت ہے. آج بھی آپ دنیا میں اٹھا لیں تو آپ کے بڑے بڑے دولت مند لوگوں کی فہرستوں میں غیر مسلم ہی نظر آئیں گے. لیکن کیا اللہ ان سے خوش ہے؟ نہیں. اللہ تعالیٰ کی ترتیب ہے دنیا میں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پہلی بات تو یہ کہ دنیا کی میرے نزدیک کوئی حیثیت نہیں ہے, مچھر کے پر کے برابر بھی حیثیت نہیں ہے. لہذا یہ گھاس پھوس ہیں ہواؤں کی طرح اڑتے ہوئے جن کے ہمارا آپ نظر اٹھا کے بھی نہیں بھی دیکھتے. اللہ کے نزدیک دنیا ایسی ہے. یہ ہمارے اور آپ کے نزدیک دنیا کی حیثیت ہے اس لیے کہ ہم نے باہر کی دنیا دیکھی نہیں. تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا کی اونچ نیچ, دنیا کی دولت, دنیا کی بڑائی اور چھوٹائی یہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی. یہ ساری حیثیت اللہ کے نزدیک آخرت کی ہے. لیکن یہ بات ہمیں سمجھ میں آتی یوں نہیں کہ ہم نے دنیا میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دیکھا تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہی سب کچھ ہے. تو ہم اس غلط فہمی میں رہتے ہیں کہ دنیا میں جو کچھ اللہ نے کسی کو دنیا دے دی تو گویا کہ اللہ ان سے خوش ہو گیا, اور جس کو دنیا نہیں ملی اللہ اس سے ناراض ہو گیا. یہ غلط فہمی ہماری ہوتی ہے. اور اگر کسی کام کی وجہ سے ہمیں کوئی دنیا کی چیزیں مل گئی ہم سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو گیا, کوئی چیز چلی گئی ہم سمجھتے ہیں اللہ ہم سے ناراض ہو گیا. یہ بات نہیں ہے. یہ اللہ کی اپنی ترتیب ہے, اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. اللہ کے نزدیک اصل معیار تقویٰ ہے, اللہ سے ڈر ہے. یہاں پر بھی اللہ رب العزت یہ فرماتے ہیں کہ وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ, اللہ کی طرف سے وہ چیزیں دیکھیں گے جس کا ان کو گمان بھی نہیں ہوگا. کافر لوگ وہ جب عذاب دیکھیں گے, وہ جب پریشانیاں دیکھیں گے, جب ہولناکیاں دیکھیں گے, جب دوزخ دیکھیں گے تو وہ سوچیں گے کہ ہم تو وہاں بڑے عزت سے تھے, یہ ہمارے ساتھ کیا ہوا. اس وقت ان کو پتہ چلے گا کہ قرآن میں اللہ نے ہم سے جو کہا تھا کہ بھئی یہ سب چیزیں جو ہیں یہ بے حیثیت ہیں, آخرت کا گھر وہی دار القرار ہے, وہی باقی رہنے والا ہے. حقیقت بھی یہی ہے. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا قَسَمُوا, اور ان کے سامنے ظاہر ہو جائیں گی وہ تمام برائیاں جو دنیا میں وہ کرتے تھے. وَحَاقَ بِهِمْ, اور الٹ جائیں گی. مَا كَانُوا يَسْتَهْزِئُونَ, جس چیز کے اوپر وہ دنیا میں مذاق اڑاتے تھے. مسلمانوں کا مذاق اڑانا, مسلمانوں کی تعلیمات کا مذاق اڑانا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا مذاق اڑانا, ان کی تعلیمات کا مذاق اڑانا, یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ الٹ کر رکھ دیں گے. اور وہ چیزیں ان کے سامنے جو برائیاں وہ دنیا میں کرتے تھے وہ ساری برائیاں ان کے سامنے وہ سامنے ہوں گی. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا, اور ظاہر ہو جائیں گے ان کے سامنے برائیاں جو وہ کرتے تھے. وَحَاقَ بِهِمْ, اور الٹ جائیں گے ان کے اوپر. مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, جس کا وہ دنیا میں مذاق اڑاتے تھے. اللہ, یہ حقیقت بھی یہی ہے. یہ ہم سب لوگوں کی ایک خرابی کو بھی بیان کیا گیا کہ حضرت سفیان الثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, یہ جو آیت ہے کلام پاک کی کہ وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ, اس آیت کو پڑھ کر فرمایا کرتے تھے ہلاکت ہے ریاکاروں کے لیے, ہلاکت ہے ریاکاروں کے لیے, ہلاکت ہے ریاکاروں کے لیے جو دکھاوے کے لیے عبادتیں کرتے. فرمایا کہ یہ آیت انہی سے متعلق ہے جو دنیا میں نیک لوگوں کو جو دنیا میں نیک کام لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتے ہیں, اور لوگ بھی ان کو نیک سمجھتے ہیں, اور وہ خود بھی اس دھوکے میں ہیں کہ یہ اعمال ان کی نجات آخرت کا ذریعہ بنیں گے. ہو جاتا ہے نا, ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ بھئی کوئی کام آ گیا, دل میں خیال آ رہا ہے کہ بھئی یہ دکھاوا ہو جائے گا, یہ ہوگا. مگر چونکہ اخلاص نہیں تھا, خالص وہ عمل اللہ کے لیے نہیں تھا, اس لیے اللہ کے نزدیک ایسے نیک اعمال کا کوئی اجر و ثواب نہیں. اس لیے وہاں اچانک ان کے گمان کے خلاف عذاب و عتاب ہونے لگے گا. دیکھو آپ یہ سوچ کر جاؤ, الامان والحفیظ, اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالی ہم سب کو بچائے دھوکے سے اور پریشانیوں سے. دیکھو ایک یہ آیت تو نازل ہوئی کفار کے لیے, آیت کا مقصد تو کفار کو بتانا ہے کہ دیکھو آپ لوگ جو دنیا میں کفر کیا کرتے تھے وہ سب الٹ جائے گا اللہ کی بارگاہ میں. اور وہ یہ گمان کرتے تھے کہ وہاں جا کر ہمیں بہت عزت ملے گی جیسا دنیا میں بڑے بڑے لوگ ہیں, وہاں جب معاملہ پلٹے گا تو دنگ رہ جائیں گے کہ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ. حضرت سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ مسلمانوں کے ساتھ بھی ہو سکتا. وہ مسلمان جو نیک اعمال اس لیے کرتے ہیں, کوئی بھی نیک عمل, کسی بھی طرح کا نیک عمل جس میں لوگوں کو دکھانا ہو ریاکاری ہو, اور آج کل ریاکاری آ بہت گئی,
بہت ریاکاری آ گئی. ہر چیز جب سے سوشل میڈیا آ گیا, پہلے تو پھر بھی کام انسان کو جھکے چھپا کر لیا کرتا تھا, جب سے یہ سوشل میڈیا آ گیا تو اچھے اچھے نیک لوگ بھی اس کے چکر میں بہ گئے. بھائی میری تصویر آ جائے, میرا نام آ جائے, لوگوں کو پتہ چل جائے میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا, میں نے یہ لیا, میں نے وہ دیا, سب کچھ نظر آنا چاہیے. حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب یہ لوگ دنیا میں نیک اعمال کرتے رہے لیکن اخلاص نہیں ہے, اللہ کے لیے نہیں ریاکاریاں کرتے, پھر یہ لوگ جب اللہ کی بارگاہ میں دیکھیں گے اور جب دیکھیں گے کہ دنیا کے ہمارے اوپر عذاب شروع ہو گیا تو حیران ہو جائیں گے کہ دنیا میں تو ہم سوچ کر آئے تھے کہ بہت اکرام ہوگا, یہاں تو معاملہ الٹا پڑ گیا. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سورہ کہف میں لکھا کی ایک آیت کی تفسیر میں لکھا, اقرا کتاب کفا بنفسک اليوم حسیبا. اس آیت کے ذیل میں حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا, مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرفت القرآن میں, اقرا کتاب کفا بنفسک اليوم حسیبا, سورہ کہف کی آیت میں, کہ اللہ تعالیٰ انسان کو نامہ اعمال جب دیں گے نا روز آخرت میں, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے پڑھو اپنا اعمال نامہ کیا کر کے آئے, ہر ایک انسان کے ساتھ اقرا کتاب, پڑھو اپنا اعمال نامہ, آج تمہارے حساب کے لیے یہی کافی ہے, خود تم پڑھ لینا اپنا اعمال. جب آدمی جب اپنا اعمال نامہ پڑھے گا وہ کہے گا کہ یا اللہ میرے تو بڑے بڑے نیک اعمال اس میں لکھے ہوئے ہی نہیں ہیں, میں نے دنیا میں بڑے بڑے نیک اعمال کیے وہ تو اس میں لکھے ہوئے نہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے نہیں آپ نے کیے تھے اور ہم نے لکھے بھی تھے, لیکن چونکہ دنیا میں آپ لوگ غیبت کیا کرتے تھے اس غیبت کے گناہ کی پاداش میں وہ اللہ نے نیک اعمال کو مٹا دی. اللہ نے ان نیک اعمال کو کیا کر دیا؟ مٹا دیا. تو بھائی انسان کسی دھوکے میں نہ رہے. ہم لوگ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نیک اعمال کی توفیق بھی دے, اپنی بارگاہ میں قبول بھی فرما لے. ہر وقت ڈرتے رہنا چاہیے اپنے ہاتھ سے. اور میں لوگوں سے یہ بات عرض کرتا ہوں کہ دیکھو حضرت عمر فاروق رضی اللہ, یہ حال سب صحابہ کرام کا تھا, کسی ایک کی بات نہیں, لیکن روایت میں لکھا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے کانوں سے سن لیا تھا کہ عمر فی الجنہ, عمر جنتی, اور کس قصوں سے سنا تھا, کسی نے خواب نہیں دیکھا تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا عمر فی الجنہ, عمر تم جنتی, عشر مبشرہ میں سے. آپ اندازہ کرو. اور فرمایا کہ میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے, میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے. اتنا اونچا مقام حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا, لو کان نبی بعدی لکان عمر. فرمایا کہ میں جنت میں جب گیا, جب معراج پر جب تشریف لے گئے, فرمایا کہ جب میں جنت میں گیا مجھے جنت کی سیر کرائی گئی تو عمر کا میں نے محل دیکھا, اور پھر میرا دل چاہا کہ میں عمر کے محل میں داخل ہو جاؤں, تو مجھ کو حضرت عمر کی غیرت یاد آ گئی تو پھر میں داخل نہیں ہوا. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہ سن کر رونے لگے, فرمانے لگے اغار علی کا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میں آپ کو غیرت دلاؤں گا. تو اتنا بڑا جلیل القدر صحابی, آدھی دنیا کا حکمران ہے نا جی, اور خلیفہ ثانی, کیا کیا فضیلت ہے آپ ان کی لگا لیں, لیکن اپنے حال سے غافل کبھی بھی نہیں ہوئے. اپنے حال سے غافل نہیں, یہ نہیں ہوا کہ جی مجھے تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی بشارت دی اور بس میں مطمئن ہو کے بیٹھ جاؤں, میں تو گیا جنت پہ, اور جانا تو تھا ہی, لیکن مستقل پریشان رہتے تھے کہ میرا. حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین مدینہ کی فہرست دے رکھی تھی, اصحاب سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ عنہ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ, چنانچہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا, آپ دنیا سے تشریف لے گئے, تو صحابہ کرام جب کوئی جنازہ آتا تھا تو صحابہ کرام دیکھتے تھے کہ حضرت حذیفہ جنازے میں آئے کہ نہیں آئے. اگر حضرت حذیفہ جنازے میں تشریف لے آتے تو صحابہ کرام بھی آ جاتے تھے, اور دیکھتے کہ حضرت حذیفہ پیچھے ہو گئے تو سمجھ جاتے تھے کسی منافق کا جنازہ ہے, تو صحابہ کرام بھی آہستہ آہستہ کر کے نکل جاتے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پہنچے حضرت حذیفہ بن یمان کے پاس, کہا کہ میں آپ کو اللہ کی قسم دے کر کہتا ہوں, مجھ کو یہ بتا دینا کہ میرا نام منافقین کی فہرست میں شامل تو نہیں.
اتنی فکر اپنے عام اتنی، حالانکہ کون ان کی خاک کو بھی کوئی نہیں سوچ سوچ بھی نہیں سکتا، پہنچنا تو دور کی بات ہے، سوچا بھی نہیں جا سکتا. وہ جب اپنے حال سے اتنے پریشان اور اتنے فکر مند، ہمارا آپ کیسے مطمئن ہو سکتے؟ یہ تو ہم بالکل اس آیت کا ہمیں مزداق لگتے ہیں. وبدا لہم سیئات، اللہ میں کبھی یہ جب سوچتا ہوں یہ آیت پڑھ کر، جب یہ دل میں یہ بات آتی ہے کہ وبدا لہم سیئات ما کسبوا، اللہ کیا ہے آیت، وَبَدَالَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ وَبَدَالَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا قَصَبُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَعْجِلُونَ، کہ اس کے اوپر کہ جب آیا، جب ان کے سامنے یہ ظاہر ہوگا، ما قصبوا جو انہوں نے کیا دنیا میں، وَحَاقَ بِهِمْ اور دنیا کے اعمال ان کے اوپر الٹ پڑے. دنیا کے اعمال الٹنے کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے بارے میں قبول نہیں ہوئے، سوچ کر آئے تھے کہ تو بہت بڑا عمل اللہ نے کہا کہ کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، پھر اس کو پتہ چلے گا کہ ما کانوا بہ یستہزئون. فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما. اور اس بات کی کوشش ہم سب کو کرنی چاہیے، کوشش کیا بلکہ دعائیں مانگنی چاہیے، کوشش بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کو وزنی بنا دے، جس کے اندر وزن ہو. یہ نہ ہو کہ سارے اعمال تو ڈھیر ہو لیکن اللہ کے ہاں کوئی وزن نہیں ہو سکتا. پھر پتہ چلے گا کہ جس چیز کے اوپر ہم فخر کرتے ہوئے آ رہے تھے اللہ کی بارگاہ میں، یہ تو سارے الٹ پڑے ہمارے اوپر، یہ تو کوئی کام ہی نہیں ہے، کسی مصرف کا نہیں. المان و الحفیظ، المان و الحفیظ. اللہ تعالیٰ، اعمال میں وزن کیسے پیدا ہوتا ہے؟ اعمال میں دو چیزوں سے وزن پیدا ہوتا ہے، بات سے بات نکل رہی ہے، میں عرض کر دیتا ہوں. اعمال میں وزن دو چیزوں سے پیدا ہوتا ہے، ایک ہر عمل خالص اللہ کے لیے، غیر اللہ کے لیے کچھ نہیں، ہر عمل اللہ کے. کبھی یہ خیال بھی آ گیا کہ دکھاوا، اصل میں تو یہ دیکھو، یہ ہے دشمن ہمارا، دکھاوا، شیطان، یہ دشمن، یہ ہمارا کوئی عمل سیدھے نہیں ہونے دیتا، ہر چیز میں دکھاوا آ جاتا ہے. بھئی یہ تصویر کھینچوا، صدقہ خیرات کر رہے ہیں تو تصویر کھینچوا لو، فلسطین کے لیے پیسے بھیجوائے تو تصویر آ گئی، جناب میں یہ پیسے دے رہا ہوں، میں یہ سامان بھیج رہا ہوں، میں یہ ٹرک روانہ. یہ سارے ہمارے اعمال کے ڈاکو ہیں، جس طرح مال کے ڈاکو ہوتے ہیں اس طرح اعمال کے ڈاکو ہیں. اچھا خاصا عمل ہوتا ہوا تو الٹا ہو جاتا، نیت الٹی ہو جاتی. اور عمل ہو اللہ کے لیے، خالص اللہ کے لیے، غیر اللہ کے لیے کوئی عمل نہیں. نمبر دو، ہر کام سنت کے مطابق، جس کو کہتے ہیں اصطلاح حدیث میں، اصطلاح شریعت میں، اخلاص اور صدق. صدق کے لفظی معنی تو سچائی کے ہیں، مطلب ہے کہ ہر عمل سچا ہو، سنت کے مطابق ہو، سنت سے ہٹاوا نہیں ہے. اگرچہ مجھے وہ چیز اچھی لگ رہی ہے لیکن سنت اجازت نہیں دیتی تو وہ عمل صحیح نہیں ہے، کیونکہ سنت سے ہٹا ہوا ہے. ان دو اعمال کو کرنے سے اللہ تعالی اعمال میں وزن پیدا فرماتے ہیں. ہر کام اللہ کے لیے، غیر اللہ کے لیے کچھ نہیں. نمبر دو، کہ کام کس طرح ہو، شریعت کے مطابق ہو، سنت کے مطابق. اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے انسان کے نام اعمال میں وزن کو پیدا فرما دیتے ہیں. بس اسی پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، وقت بھی آج کم ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک پڑھنے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. میں ایک بات سے بات نکل رہی ہے، اس میں عرض کر دیتا ہوں کہ دیکھو قرآن پاک اللہ رب العزت نے ہمارے پاس جو بھیجا، تلاوت کے لیے نہیں بھیجا کہ تلاوت کر کے بند کر کے رکھ دو اس کو. تلاوت ایک فائدہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا ہمارے اوپر احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایک حرف پڑھنے پر دس دس نیکیاں عطا فرمائی. یہ بات یہ ہے، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہر حرف پڑھنے پر اللہ تعالیٰ دس نیکیاں عطا فرماتے. یہ تو بات ہے، یہ تو ہے، لیکن مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم صرف تلاوت کریں اور اٹھا کر رکھ دیں. مقصد یہ ہے، اللہ رب العزت نے قرآن پاک ہمارے پاس بھیجا ہماری رہنمائی کے لیے، ہماری ہدایت کے لیے، ہماری تعلیم کے لیے، ہماری تربیت کے لیے، زندگیوں کو اس کے مطابق گزارنے کے لیے. یہ مقصد اس وقت حاصل ہوگا جب ہم اس کو سمجھ کے پڑھیں گے. میں اپنے تمام بھائیوں سے یہ بات عرض کرتا ہوں
میری بہنیں جو بات میری سن رہی ہیں میں ان سے یہ بات عرض کرتا ہوں کہ ترجمہ والا قرآن کریم تفسیر اپنے ہاں لے کر رکھیں، روزانہ کا وقت نکالیں کلام پاک کے لیے، ساری دنیا کی کتابیں ہم پڑھ لیں، قرآن پاک ہم نے پڑھ کر نہیں دیکھا کہ اللہ نے ہم سے کیا خطاب فرمایا، ہر آیت میں ایک بات ہے، ہر آیت میں ایک درس ہے، تو اس کا اہتمام کریں اپنے گھروں میں، بچے بھی آپ کو دیکھیں کہ ہاں جی میرے ماں باپ گھر میں قرآن پاک ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں، جب ہم اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوں نماز پڑھنے کے لیے اور کوئی آیت آئے تو ہمیں کم از کم اتنا تو پتا ہو کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں ہم سے کیا خطاب فرمایا، کیا کلام فرمایا، جب باپ قرآن پاک گھر میں پڑھیں گے تلاوت بھی کریں گے اور ترجمے کے ساتھ بھی پڑھیں گے تو آپ کے بچے بھی پڑھیں گے، جب ہم ہی قرآن پاک کو نہیں چھوڑیں گے تو ہمارے بچوں نے کیا پڑھنا، بچے تو وہ کام کرتے جو ماں باپ کو دیکھتے، ایک عورت تھی کسی کے گھر گئی، اس عورت نے دیکھا مہمان عورت نے کہ جن خاتون کے گھر وہ گئی تھی کہ ان کے بچے ماشاءاللہ کتابیں مطالعہ کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، اسکول سے آئے کھانا وانا کھایا اس کے بعد مطالعے میں لگ گئے پڑھ، اس نے اپنی اس خاتون دوسری عورت سے پوچھا، میزبان عورت سے، مہمان عورت نے میزبان عورت سے پوچھا کہ بہن تم نے اپنے بچوں پہ کیا جادو کیا کہ تمہارے بچے نہ موبائل میں لگے، نہ لیپ ٹاپ پہ لگے، نہ آئی پیڈ پہ لگے، اور یہ آتے ہی جناب پڑھنے پڑھانے میں لگ گئے، کتابیں پڑھنے لگ گئے، تو ہمارے بچے تو ہر وقت موبائلوں پہ ہی لگے رہتے ہیں۔ تو وہ جو میزبان خاتون تھی، عورت تھی، اس نے کہا کہ بہن مسئلہ یہ ہے کہ میں خود کتابیں گھر میں مطالعہ کرتی ہوں، میں نے بچوں کو کچھ نہیں کہا اپنے کہ تمہیں کیا کرنا، میں نے کوئی بات اپنے بچوں سے نہیں کی، میں خود گھر میں کتابیں مطالعہ کرتی ہوں، مجھے دیکھ کر میرے بچے مطالعہ شروع کر دیتے۔ دیکھو یہ تو یہی طریقہ، آپ بچوں کو نمازی بنانا چاہیں تو اس کا کہنے سے زیادہ یہ کہ آپ خود نمازیں پڑھیں گھر میں، آپ کے بچے نمازی ہوں۔ اب جب ہم رمضان المبارک شروع ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے بھی شہری میں اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں، افطاری ہمارے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں، دن بھر کھاتے پیتے نہیں ہے، کیوں؟ ماحول ہے، گھر کے بڑے کر رہے ہیں تو بچے بھی کر رہے ہیں، جب آپ ہمارا آپ نماز پڑھتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے بچے وہ بھی ہمارے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، جہاں نماز کے اوپر وہ بھی اپنے طریقے سے نمازیں پڑھ رہے ہوتے ہیں، یہ تو تعلیم ہے۔ تو ہم اگر کلام پاک کا عادی بنانا چاہیں اپنے بچوں کو، اس کا طریقہ ہی یہی ہے کہ ہم گھر میں خود قرآن پڑھیں اور اپنے بچوں کو بٹھا کر دو چار آیتیں کلام پاک کی ترجمہ بتا دیا، کوئی حدیث پڑھ کر سنا دی، بچے پڑھیں تو صحیح کلام پاک، ان کے کان میں آواز تو آئے۔ آج تو ہمارے گھر ایسے خالی ہوتے جا رہے ہیں، اس طرح اللہ کے ذکر سے، اللہ کے کلام سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے، اس طرح ہمارے گھر خالی ہو رہے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ ہماری نوجوان نسل کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے کہ اللہ نے ہم سے کہا کیا تھا۔ تو یہ تو ذمہ داری بڑوں کی ہے، اللہ ماشاءاللہ جن کے ماں باپ نیک ہیں، جنہوں نے اپنے بچوں کی دینی ماحول میں تربیت کی، وہ اس کے علاوہ، اس لیے ہمیں اس کی بڑی فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے گھروں میں قرآن پاک پڑھا جائے، سمجھا جائے، پڑھنے کا کوئی معاملہ ہو ہمارے گھروں میں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ باخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی مغفرت فرما، دین اور دنیا کے ہر خیر عطا فرما، اس کے ہر شر سے ہماری حفاظت فرما۔ یا رب کریم قرآن پاک پر کو پڑھنے کی، عمل کرنے کی، سیکھنے کی، دوسرے تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو پڑھنے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب کریم قرآن پاک پر عمل کرنے کو آسان فرما۔ یا اللہ ہمیں دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے گھروں میں یا اللہ دین پیدا فرما، ہمارے گھروں میں یا اللہ دین پیدا فرما، دین کے احکامات کے اوپر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرما، یا رب کریم ان کی مدد فرما، نصرت فرما، ان کو فتح مبین عطا فرما، یا اللہ ان کو فتح مبین عطا فرما، یا اللہ دشمنوں کو
یا اللہ دشمنوں کو شکست سے دوچار فرما، ان کے غرور کو خاک میں ملا، یا رب کریم ان کے غرور کو خاک میں ملا، یا رب کریم جتنے ان مسلمانوں کے نقصانات ہو چکے، بے تحاشا نقصانات مسلمانوں کے ہو چکے غزہ کے، یا اللہ ان کے نقصانات کی تلافی فرما، جو ان کی جانوں کا نقصان ہوا ان کو صبر جمیل عطا فرما، ساری دنیا کو یا اللہ ان کے مسلمانوں کو ان کی مدد کے لیے توفیق عطا فرما، ان کو مدد کے لیے پہنچنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ان کی حفاظت فرما، ان کی نصرت فرما، ان کی مدد فرما، ان کو عافیت عطا فرما، ان کو راحت عطا فرما، یا اللہ تمام دنیا کے مسلمانوں کو عزت آزادی اور شوکت عطا فرما، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.